खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। पादरी तमोजन नाज एक और छोटी सी वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हुआ है और इस वीडियो का मकसद जो है वो इस बात को आप पर ज़ाहिर करना है कि कभी कभी हम बाइबल की आयत का इस्तेमाल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट करते हैं और बाइबल को पढ़ते हुए हमें हमेशा उसके कॉन्टेक्स्ट को ज़रूर मद्देनज़र रखने की ज़रूरत है, क्योंकि जब हम आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात करेंगे, उसके पस मंज़र को जाने बग़ैर बात करेंगे तो उसका मफ़हूम जो है वो बदल जाएगा। और वो आयत है जी मत्ती की इंजील उसका 18वां बाब उसकी 20वीं आयत, क्योंकि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हैं वहाँ मैं उनके बीच में हूँ। ये आयत हम अक्सर उस वक्त लोगों को दुआ में बोलते हुए इस्तेमाल करते हैं जब कोई इबादत हो रही है या कोई दुआया मीटिंग है या वैसे किसी मीटिंग के लिए जमा होते हैं लोग, तो इस आयत का इस्तेमाल करते हैं। और ये आयत वो इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि यीशु मसीह ने ये कहा है कि जहाँ लोग मेरे नाम से जमा होते हैं मैं वहाँ उनके बीच में हूँ। लेकिन इस आयत का जो मफ़हूम है, इस आयत का जो पस मंज़र है वो टोटली डिफरेंट है। अगर हम इसको समझें बाइबल के पस मंज़र में, मत्ती की इंजील के पस मंज़र में और इब्रानी या यहूदी कल्चर के पस मंज़र में और अहद अतीक के पस मंज़र में, तो फिर हमें समझ आएगी कि दर हकीकत खुदावंद यीशु मसीह जब ये कह रहे हैं तो उनका क्या मकसद है। और इस बात को हमेशा याद रखें, ईमानदार होने की हैसियत से खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़िंदगी में कभी भी कोई ऐसी बात नहीं की जो इलॉजिकल हो। और जब अब मत्ती की इंजील उसका 20वां 15वीं आयत से पढ़ते हैं तो फिर आप अगर इस आयत को पढ़ के और दुआ में इबादत में ये कहें कि जहाँ खुदावंद की इबादत के लिए लोग जमा हैं वो वहाँ मौजूद है, तो फिर आपको भी समझ आएगी कि ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है जो मफ़हूम लेकर हम इस आयत का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप मत्ती की इंजील 18वां बाब उसकी 15वीं आयत पढ़ें तो यहाँ लिखा है, अगर तेरा भाई तेरा गुनाह करे तो जा और खिलवत में बातचीत करके उसे समझा। अगर वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया, और अगर ना सुने तो 1-2 आदमियों को अपने साथ ले जा, ताकि हर एक बात 2-3 गवाहों की ज़ुबान से साबित हो जाए। अगर वो उनकी सुनने से भी इनकार करे तो कलीसिया से कह, और अगर कलीसिया की सुनने से भी इनकार करे तो तू उसे गैर कौम वाले और महसूल लेने वालों के बराबर जान। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कुछ तुम ज़मीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंधेगा, जो कुछ तुम ज़मीन पर खोलोगे वो आसमान पर खुलेगा। फिर मैं तुमसे कहता हूँ कि अगर तुम में से 2 शख्स ज़मीन पर किसी बात के लिए जिसे वो चाहते हों इत्तफाक करें तो वो मेरे बाप की तरफ से जो आसमान पर है उनके लिए हो जाएगी, क्योंकि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हैं वहाँ मैं उनके बीच में हूँ। तो यहाँ जी इस आयत के अंदर मफ़हूम खुदावंद यीशु मसीह की मौजूदगी, खुदावंद यीशु मसीह का हमारे दरमियान होना इस तौर पर नहीं है कि 2 या 3 इबादत के लिए जमा हुए हैं। यहाँ बात कलीसियाई डिसिप्लिन की है, यहाँ बात चीज़ों को मैनेज करने की है, लोगों को समझाने और सिखाने की और कुछ फ़ैसला करने की बात हो रही है। और खुदावंद यीशु मसीह इसको इस्तिस्ना की किताब के पस मंज़र में जहाँ गवाहों की बात की गई है, अगर आप इस्तिस्ना की किताब उसका 19वां बाब उसकी 15वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक पढ़ें तो वहाँ आपको ये बात वाज़े तौर पर मिलेगी। वहाँ भी ये हुक्म दिया गया है कि तू 2 या 3 गवाहों को अपने साथ लेके जा, और जो भी फ़ैसला हो वो 2 गवाहों की मौजूदगी में हो। यहाँ खुदावंद यीशु मसीह जब 15वीं आयत से शुरू करते हैं तो वो कहते हैं कि अगर कोई भाई जिसने तेरे खिलाफ़ गुनाह किया है, जो तुझसे नाराज़ है या जिससे तू नाराज़ है, जिसने कोई ऐसा काम किया है कि उसके साथ ताल्लुकात को बहाल रखना मुश्किल हो रहा है, तो यीशु मसीह कहते हैं कि सबसे पहले जा उसको समझा, अकेले में खिलवत में जा, उसको समझा और उससे बात कर
اور اگر وہ مان جائے تو سمجھ تو نے بھائی کو پا لیا، لیکن اگر نہیں مانتا تو پھر تو 2 لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے جا، کیونکہ گواہ کا ہونا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے۔ 1-2 آدمیوں کو لے کر ساتھ جا، اور تیری بات جو ہے وہ 2-3 گواہوں کی زبان سے ثابت ہو جائے۔ ایسا نہ ہو کہ تو کچھ اور کہے، وہ کچھ اور کہے، اور لوگ کہیں کہ ان کی تو بات ہی سمجھ میں نہیں آ رہی، ہم کیا کریں، کیا فیصلہ کریں۔ تو 2-3 گواہوں کا تمہاری بات کے اندر ہونا ضروری ہے۔ اور پھر اگر وہ گواہوں کی موجودگی میں بھی کسی بات کو نہیں مانتا تو پھر کلیسیا سے کہیں، اور کلیسیا کو ساتھ لے کے، کلیسیا کے کچھ لوگوں کو ساتھ لے کے اس کے پاس جا، اور پھر بھی اگر وہ نہیں مانتا تو پھر خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں اسے غیر قوم والے اور محصول لینے والے کے برابر، یعنی پھر اس کے ساتھ بات قطع تعلقی تک آ جاتی ہے کہ تعلق قطع ہو سکتا ہے پھر، لیکن اس سے پہلے ہمیں حالات کو بہتر بنانے کے لیے، اس رشتے کو بحال کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر وہ اس بات پر بھی راضی نہیں ہوتا تو پھر وہ جو 2-3 لوگ ہیں وہ بیٹھ کر فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ چرچ کا رشتہ یا کلیسیا کا رشتہ قائم رہنا چاہیے یا نہیں رہنا چاہیے۔ تو اس لیے خداوند یسوع مسیح یہاں کہتے ہیں جہاں 2 یا 3 میرے نام سے، یعنی وہ جو 2-3 گواہ ہیں جو کسی کو منانے کے لیے گئے اور وہ نہیں مانا، پھر جو وہ فیصلہ کریں گے وہ خدا آسمان پر ان کے لیے باندھے گا۔ جو کچھ وہ زمین پہ باندھیں گے وہ آسمان پر بندھے گا، اور جو فیصلہ وہ چرچ کی بہتری کے لیے، انتظام کی بہتری کے لیے کریں گے وہ قابل قبول ہوگا اور خدا کی نظر میں درست ہوگا۔ تو یہ جو آیت ہے جی، اس کا پس منظر یہ ہے کہ یہ جو 2-3 لوگ ہیں یہ دعا یا عبادت کے لیے اکٹھے نہیں ہوئے، بلکہ یہ کسی چیز کا فیصلہ کرنے کے لیے، کسی بات کا فیصلہ کرنے کے لیے، اور کسی مسئلے کو ڈسپلن کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ تو وہاں جہاں خداوند کے نام سے فیصلہ ہونے کو ہے، وہاں خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں جہاں 2 یا 3 جمع ہوتے ہیں میں بھی ان کے بیچ میں ہوں، یعنی میری مرضی ان کے ساتھ شامل ہے۔ یہاں ہرگز خداوند یسوع مسیح کی مراد یہ نہیں ہے کہ وہ وہاں 2-3 لوگوں میں جمع ہوتا ہے جہاں عبادت ہو رہی ہو، کیونکہ دیکھیں یہ بات بالکل لاجیکلی سمجھ نہیں آتی، کیونکہ سوال یہ ہے کہ اگر ایک بندہ دعا کرے گا تو کیا یسوع مسیح وہاں موجود نہیں ہوں گے؟ یقیناً وہ وہاں موجود ہوں گے۔ جہاں 2 یا 3 سے زیادہ لوگ جمع ہیں عبادت کے لیے، کیا وہاں خداوند یسوع مسیح کی موجودگی نہیں ہوگی؟ یقیناً وہاں ہوگی۔ یہاں صرف 2 یا 3 لوگوں کا ذکر کیا گیا، اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ اگر ایک ہوگا یا 4 یا اس سے زیادہ ہوں گے تو یسوع مسیح موجود نہیں ہوں گے۔ یہاں چونکہ پس منظر فرق ہے، یہاں گواہوں کی بات ہے، یہاں ڈسپلن کی بات ہے، یہاں فیصلے کی بات ہے، اس لیے ہمیں اس آیت کو ہمیشہ اس کے پس منظر میں سمجھنے اور اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم عبادت میں جب کہتے ہیں جہاں 2 یا 3 تیرے نام سے جمع ہیں تو وہاں 2-3 نہیں ہوتے، وہاں زیادہ لوگ ہوتے ہیں، اور خداوند بلا شبہ وہاں موجود ہوتا ہے۔ اس لیے میں یہ سوچ رہا تھا چند دنوں سے کہ میں نے اکثر سنا ہے ہمارے اپنے چرچ میں بھی لوگ جب دعا کرتے ہیں تو وہ اس آیت کو اسی طرح استعمال کرتے ہیں۔ میں نے ضروری سمجھا کہ ہم اس آیت کو اس کے کانٹیکسٹ میں سمجھیں، اور ویڈیو اس لیے بنا دی ہے تاکہ صرف وہ لوگ نہیں جو میرے ساتھ ہیں وہ اس بات کو سمجھیں، بلکہ دوسرے بھی جو میرے ساتھ چینل کے توسط سے جڑے ہوئے ہیں، خدا انہیں بھی سیکھنے کا فضل بخشے۔ خدا ہمیں توفیق بخشے کہ ہم کلام کو درستی سے اس کے درست پس منظر میں اور اس کے درست مفاہیم کے اندر جاننے کی کوشش کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ کو یہ بابرکت لگی اور سیکھنے کو ملا ہے تو ضرور اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ وہ بھی کلام کی سچائی کو جان سکیں۔ ایک بار پھر سے قادری تموج الناز کا آپ کی خدمت میں سلام ہے، اور جڑے رہیے ہمارے اس چینل کے ساتھ نئی آنے والی ویڈیوز کے لیے، کلام کی باتوں کے لیے، سچائیوں کے لیے۔ خدا آپ کو برکت دے۔